बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हाय व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, पहला हवाई जहाज़ 1903 में बनाया गया और 11 साल बाद 1 जनवरी 1914 में पहली कमर्शियल फ़्लाइट के आगाज़ के साथ फासले सिमटते गए और दुनिया के ग्लोबल विलेज बनने का अमल बाकायदा स्टार्ट हो गया। अब आप दिनों का फासला एयर ट्रैवलिंग से महज चंद घंटों में कर सकते हैं। इवन पाकिस्तान में कराची से इस्लामाबाद आप 25 घंटों के ट्रेन ट्रैवल की बजाय महज 2 घंटों में बाय एयर, तकरीबन 2 घंटे लगते हैं, बाय एयर आप पहुंच जाते हैं। एयर ट्रैवलिंग बहुत इंजॉयबल है। आप खिड़की से बादलों को देख सकते हैं, ज़मीन के खूबसूरत नज़ारों से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकते हैं और अगर यही सफ़र नाइट फ़्लाइट से करें तो ज़मीन के नज़ारे और भी खूबसूरत लगते हैं। ऐसे लगता है जैसे किसी ने आपके इस्तकबाल के लिए पूरी ज़मीन को अनगिनत चिरागों से सजा दिया हो। दिन के वक्त में बादलों के ऊपर सफ़र बिल्कुल डिज़नीलैंड की फ़िल्मों का सीन मालूम होता है और आपका दिल बेख्तियार जहाज़ की खिड़की से बाहर निकलकर बादलों के ऊपर दौड़ने लगता है। किसी नर्म मौसम में सूरज की किरणें माँ की ममता की तरह मेहरबान मालूम होती हैं। मगर यही ख्वाबनाक सफ़र खुदा न खास्ता डरावना ख्वाब भी साबित हो सकता है। एयर क्रैशेस में सर्वाइवल के चांसेस बहुत कम होते हैं और लातादाद ख्वाब आंखों में लिए हुए मुसाफिरों का यह सफ़र आखिरत में भी बदल सकता है। व्यूवर्स, एविएशन कंपनीज बहुत ज़्यादा सेफ्टी मेजर्स लेती रहती हैं और जहाज़ मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज भी जहाज़ों को सफ़र के लिए महफूज और कंफर्टेबल बनाने की तरफ ख़ास तवज्जो देते रहते हैं। मगर हादसात फिर भी होते रहते हैं। हादसे के बाद हादसे की वजूहात का तयन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसकी बहुत सारी वजूहात में से एक ये भी है कि मज़ीद हादसात से बचा जा सके। फ्यूचर में आप उन रीज़न्स को किल करके या फ्यूचर में उन एक्सीडेंट से या इंसिडेंट से आप अवॉइड कर सकें। पायलट्स की ट्रेनिंग में एयर सेफ्टी बाकायदा एक सब्जेक्ट के तौर पर मौजूद है। जैसा कि आम तौर पर ऐसा होता है कि हादसे की सूरत में इंसानी जानों के बचने का इम्कान ना होने के बराबर होता है, इसलिए इन्वेस्टिगेशन और डिटर्मिनिंग फैक्टर्स भी ज़्यादा ऑथेंटिक नहीं होते। मगर एक बात कि हर एयर क्रैश के बाद ब्लैक बॉक्स को रेस्क्यू ऑपरेशन के साथ ही ढूंढने की कोशिश की जाती है और इसके मिल जाने को बहुत बड़ी कामयाबी समझा जाता है। फैक्ट फाइंडिंग और बाद की इंक्वायरी ईजियर हो जाती है। ये ब्लैक बॉक्स है क्या और आखिर क्या वजह है कि जहाज़ के तबाह होने के साथ जब हाई टेम्परेचर में हर चीज़ जल जाती है, ये कैसे महफूज रह जाता है। हवाई हादसे की वजूहात का तयन करने के लिए इन्वेस्टिगेटर्स के लिए ब्लैक बॉक्स किसी नेमत से कम नहीं। टेक्निकली स्पीकिंग ब्लैक बॉक्स को फ़्लाइट रिकॉर्डर भी कहा जाता है। ये 2 तरह के होते हैं। नंबर 1 CVR या कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर और दूसरा FDR या फ़्लाइट डेटा रिकॉर्डर। ब्लैक बॉक्स से जहन में आता है कि यह स्याह रंग का बॉक्स होगा, तो जनाब हरगिज़ ऐसा नहीं। They are painted in orange, in fact, to help in their recovery following an accident. जी हाँ, इनका रंग ऑरेंज ही होता है ताकि एयर क्रैश के बाद इनको आसानी से ढूंढा जा सके। व्यूवर्स, ब्लैक बॉक्स 1953 में 1953 में वॉरेन डेव ने इजाद किया, जो कि ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते थे। अब हम बात करते हैं CVR यानी कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर की। व्यूवर्स, कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर को ऑडिबल रिकॉर्डर कहना ज़्यादा दुरुस्त होगा बिकॉज इट क्रिएट्स अ रिकॉर्ड ऑफ द टोटल ऑडियो एनवायरनमेंट ऑफ द कॉकपिट एरिया, जिसमें शामिल है अमले की गुफ्तगू, जिसको हम रेडियो ट्रांसमिशन भी कहते हैं, ऑरल अनाउंसमेंट जो कि पैसेंजर्स को या ATC को, एयर ट्रैफिक कंट्रोलर को वार्न करने के लिए जो अलार्म्स दिए जाते हैं, जैसे मे डे मे डे मे डे, स्विच एक्टिवेशंस, इंजन नॉइज़ एंड एयर फ्लो नॉइज़। पुराने CVR सिर्फ 30 मिनट्स, जो लास्ट 30 मिनट्स होते हैं, उनकी रिकॉर्डिंग करते थे। मगर अब मॉडर्न रिकॉर्डर्स आखिरी 2 घंटे की ऑडियो रिकॉर्डिंग प्रोवाइड करते हैं। तकरीबन 80% फ़ज़ाई हादसात में ह्यूमन फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं, जिसका मतलब है कि
حادثات زیادہ تر فضائی عملے یعنی پائلٹس وغیرہ کی غلطی یا ATC وغیرہ کی طرف سے رانگ گائیڈنس ملنے کی وجہ سے ہو سکتے ہیں. اس لیے بلیک باکس اور CVR آفٹن پرووائڈ ایکسیڈنٹ investigation with invaluable insights into why an accident occurred. اب ہم بات کرتے ہیں سیکنڈ ٹائپ کی. جی جناب، سیکنڈ ٹائپ آف بلیک باکس کو FDR یا فلائٹ ڈیٹا ریکارڈ بھی کہا جاتا ہے. یہ بھی اورنج کلر کا باکس ہوتا ہے تاکہ فضائی حادثے کے بعد آسانی سے ڈھونڈا جا سکے. FDR فلائٹ پیرامیٹرز کو ریکارڈ کرتا ہے. منیمم ریکوائرمنٹ میں بھی یہ 5 پیرامیٹرز کے گروپ کو ریکارڈ کرتا ہے. اٹ انکلوڈز نمبر 1 پریشر ایلٹیٹیوڈ، نمبر 2 انڈیکیٹڈ ایئر اسپیڈ، نمبر 3 میگنیٹک ہیڈنگ، نمبر 4 نارمل ایکسلریشن اینڈ 5ویں نمبر پہ مائکرو فون کیئنگ ہے. یہ 5واں نمبر جو ہے مائکرو فون کیئنگ، یہ FDR کو وائس ریکارڈر کے ساتھ ملاتا ہے. FDR بھی لاسٹ 25 آورز کا ڈیٹا ریکارڈ کرتا ہے. CVR کی طرح CVR یعنی کاکپٹ وائس ریکارڈر اور FDR فلائٹ ڈیٹا ریکارڈر بوتھ آپریٹس آن اینڈ لیس لوپ پرنسپل. مطلب یہ کہ یہ چلتے رہتے ہیں ٹل دا ٹائم کہ یہ جب یہ اسٹاپ کرتے ہیں تو اس سے پچھلے 25 آورز کا ڈیٹا یہ ریکارڈ کیا ہوتا ہے اس نے. 4.8 kg یعنی کہ تقریباً 5 کلو گرام وزنی یا 10.6 پاؤنڈ وزنی بلیک باکس تفتیش کاروں کو یا انویسٹیگیٹرز کو جاننے میں مدد دیتا ہے کہ ایکسیڈنٹ سیکوینس میں کیا کیا ہوا تھا اور کون کون سے عوامل تھے جو حادثے کی طرف لے گئے. پرانے بلیک باکسز میں ڈیٹا سٹوریج میگنیٹک ٹیپس پر ہوتا تھا، مگر ماڈرن بلیک باکس میں یا CVR یا FDRs میں دونوں میں ہی ڈیٹا سٹوریج کے لیے چپس انسٹال کی گئی ہیں. بلیک باکسز CVR یا FDR کہاں لگایا جاتا ہے اور کس جہاز میں FDR لگایا جاتا ہے، فلائٹ ڈیٹا ریکارڈ لگایا جاتا ہے، اور کس جہاز میں CVR یا کاکپٹ وائس ریکارڈر انسٹال کیا جاتا ہے اور جہاز کے اندر ان کو کس جگہ پر انسٹال کیا جاتا ہے. جی ایک اصول کے مطابق ہر وہ جہاز جو 5700 kg سے کم ٹیک آف ویٹ کے ساتھ اڑتا ہے اس میں صرف CVR یعنی کاکپٹ وائس ریکارڈر انسٹال کیا جاتا ہے. زیادہ تر CVR. اسی طرف ہر وہ جہاز جو 5700 یعنی 5700 kg 5700 kg سے زیادہ ٹیک آف ویٹ کے ساتھ اڑتا ہے اور جو ٹربائن پاورڈ بھی ہوتا ہے یعنی جیٹ انجن والا ہو، اس میں FDR بلیک باکس یا دونوں CVR پلس FDR دونوں بلیک باکسز ہی نصب کیے جائیں گے. اب یہ کہ گاڈ فاربڈ جب کوئی ایئر کریش ہوتا ہے تو اتنا زیادہ ہائی ٹمپریچر میں سب کچھ جل جاتا ہے، انسانی جانیں ضائع ہو جاتی ہیں، سامان چیزیں جہاز پورے کا پورا ڈسٹرائے ہو جاتا ہے یا ڈیمیج ہو جاتا ہے بہت کچھ. تو ایسے میں یہ FDR یا CVR یا ان دونوں کو جب ہم بلیک باکس کہتے ہیں تو یہ بلیک باکس کیسے سیو رہ سکتا ہے؟ فلائٹ ریکارڈر کو ایسا بنایا جاتا ہے یا بلیک باکس کو اس طرح کا بنایا جاتا ہے کہ یہ ہائی سپیڈ امپیکٹ یعنی ہائی سپیڈ امپیکٹ کا مطلب یہ ہے کہ بہت وزنی چیز کو اگر پورے پریشر کے ساتھ اوپر سے نیچے کی طرف پھینکا جائے تو اس کو ہائی سپیڈ امپیکٹ کہا جائے گا. اور دوسرا پوسٹ فائر امپیکٹ یعنی کہ آگ لگنے کی صورت میں دونوں میں سروائیو کر سکے. اس کو اس طرح کا بنایا جاتا ہے کہ یہ ہائی سپیڈ امپیکٹ اور پوسٹ فائر امپیکٹ آگ اور اوپر سے اگر نیچے اس کو پھینکا جائے پورے پریشر کے ساتھ تو دونوں میں یہ سروائیو کر سکے. مطلب یہ کہ زیادہ سپیڈ اور آگ یا دھماکہ دونوں میں تباہ نہ ہو سکے، لیکن اس کے باوجود بھی کبھی کبھی بلیک باکس تباہ ہو جاتا ہے یا ڈیمیجڈ بھی ہو جاتا ہے. بلیک باکس بناتے ہوئے کوشش کی جاتی ہے کہ ریکارڈر کی بجائے ڈیٹا محفوظ رہ سکے، یعنی کہ جو ڈیٹا ریکارڈر جو انسٹرومنٹس ہیں وہ بے شک ڈیمیج ہو جائیں لیکن جو ڈیٹا ہے وہ سیف رہ سکے تاکہ اس کو بعد میں ڈی کوڈ کیا جا سکے. اسی لیے ڈیٹا چپس کو ایسے کنٹینرز میں پیک کیا جاتا ہے جس میں ایسی صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ امپیکٹ ریزسٹنس بھی ہو اور فائر پروف بھی.
دوسری صورتحال یہ ہے کہ ایسی سچویشن میں کہ اگر ایئر کریش سمندر میں یا پانی کے اندر ہوا ہے یا جہاز سمندر کے اندر گر گیا ہے، تو ایسی صورتحال میں بلیک باکس میں ایک قسم کی بیٹری پاورڈ یو ایل بی لگایا جاتا ہے. یہ قسم کا انسٹرومنٹ ہے یو ایل بی. اٹ اسٹینڈس فار انڈر واٹر لوکیشن بیکن. یو ایل بی جب انڈر واٹر جاتا ہے تو ساؤنڈ دینا شروع کر دیتا ہے. یہ بیٹری پاورڈ ہوتا ہے اس لیے ساؤنڈ دینا شروع کر دیتا ہے. تو اس کی وجہ سے اس کو لوکیٹ کر لینا بہت زیادہ آسان ہوتا ہے. زیادہ زیادہ یہ 36 آورس تک یہ وہ بیکن جو ہے نا جو وہ سگنل دیتا رہتا ہے. تو اس کو لوکیٹ کر لیا جاتا ہے. آفٹر 36 آورس پھر بھی اس کو ٹریس کر لیا جاتا ہے، بٹ دین تھوڑا سا ذرا کمپلیکیٹڈ ہو جاتا ہے پروسیس. اس کے علاوہ جو دوسری ٹائپ ہیں بلیک باکس کی، وہ 3 ہیں جن میں ڈپلائیبل ریکارڈر ہیں، کمبائنڈ ریکارڈرز ہیں. کمبائنڈ ریکارڈرز میں یہ ہوتا ہے کہ سی وی آر اور ڈی ایف آر دونوں ہی ہوتے ہیں. اس کے علاوہ امیج ریکارڈرز بھی ہوتے ہیں. امیج ریکارڈرز میں جہاز کے اندر کی، باہر کی ٹمپریچر کی، کاکپٹ کی، جو پائلٹس ہیں ان کی، ایئر کرو کی، ان کے میٹرز کی، ان سب کی تصویریں جو ہے نا وہ ریکارڈ کی جاتی ہیں. اور بعد میں جب ان کو ڈی کوڈ کیا جاتا ہے تو اس سے بھی سچویشن کو یا فیکٹرز کو ڈٹرمن کرنے میں، جو ایکسیڈنٹ فیکٹرز تھے ان کو ڈٹرمن کرنے میں آسانی محسوس ہوتی ہے. تھینکس فار واچنگ آور ویڈیو. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، کمنٹ کریں اینڈ شیئر ضرور کریں. شکریہ. ویورز، اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں.